مطالبہ تھا، اس کے علاوہ تو ہمارا کوئی مطالبہ نہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ قانون کی حاکمیت جو ہے وہ قائم ہونی چاہیے، اس سے بڑی اور کوئی چیز نہیں. بہت شکریہ. یہ بتائیے کہ کیا جو آج کا یہ عمل ہوا ہے شریف بیداری صاحبہ کے ساتھ، کیا آپ اس کو یہ سمجھتے ہیں کہ جو کل عمران خان صاحب نے ایک بیان دیا تھا مریم صفدر کے خلاف، کیا یہ اس کا ریئیکشن ہے؟ دیکھیں، مریم صفدر کے خلاف کوئی بیان نہیں. مریم صفدر کے خلاف جو بیان رانا ثناء اللہ نے دیا ہوا ہے نا، وہ بیان اگر مریم صفدر خود پڑھ لیں اور بار بار پڑھیں اور نون لیگ ساری اس کو سبق کے طور پہ پڑھے، تو رانا ثناء اللہ کا وزیر داخلہ نہیں ہونا چاہیے. ہیلو، وعلیکم السلام. رپورٹ میں ہوں.